السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو بیک مائی چینل۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے نیرو پینٹ۔ یہ نیرو پینٹ ہے، آپ مال وزٹ کریں، بہترین مال ہے، یوز ہے، لیکن یہ بالکل بہترین کنڈیشن میں ہے۔ یہ اس میں کم از کم آپ کو 100 پیس 150 پیس آڈر کرنے ہوں گے، اس سے کم آپ کو نہیں ملے گا۔ پاکستان کے جی سی سی میں بھی آپ کو مل جائیں گے نیرو پینٹ۔